نواں سماعت کیجیے حضرات جہاں جا رہے حضرات ان شاء اللہ مصاب رکھنے کے لیے کون آئے گا مقتل کی سلگتی ریتی پر تسبیح کے دانے بکھرے ہیں سلگتی ریتی پر سماعت فرمائے حضرات جہاں جہاں ان شاء اللہ مصاب ہوں گے تصور شرح ملاحظہ کریں حضرات پر تسبیح کے دانے بکھرے ہیں سلگتی ریتی پر تسبیح کے دانے بکھرے ہیں مقتل کی سلگتی ریتی پر تسبیح کے دانے بکھرے ہیں نیا کلام پیش کر رہا ہوں حضرات جہاں جہاں بھی ہیں بطور خاص ملاحظہ کریں گے تسبیح کے دانے بکھرے ہیں اور اہل حرم قیدی بن کر اب شام کی جانب جاتے ہیں ایک ایک بند پہ پوری پوری توجہ جہاں تصور شرط ہے مقتل کی سلگتی ریتی پر تسبیح کے دانے بکھرے ہیں مقتل کی سلگتی ریتی پر تسبیح کے دانے بکھرے ہیں بند ملاحظہ کریں گے حضرات جہاں جہاں جب تیر لگا مشکی زے میں جب تیر لگا مشکی زے میں اب ساری امیدیں چھوٹ عباس کی سانسیں ٹوٹ گئی دریا کی ترائی پر جا کر عباس کی سانسیں ٹوٹ گئی لبہائے سکینہ مظلومہ لبہائے سکینہ مظلومہ لبہائے سکینہ مظلومہ حالانکہ ابھی تک سوکھے ہیں بند ملاحظہ کریں گے تسبیح کے دانے بکھرے ہیں مقتل کی سلگتی ریتی پر تسبیح کے دانے بکھرے ہیں پشتوں پہ ہماری بیٹھیں گی پشتوں پہ ہماری بیٹھیں گی پشتوں پہ ہماری بیٹھیں گی تکلیف نہ ہو ذرا بھر بھی تم راہ میں
لگنا تکلیف نہ ہو ذرا بھر بھی سب اونٹ اکٹھا ہو کے یہاں آپس میں یہ باتیں کرتے ہیں کل کی سلگتی ریتی پر تسبیح کے دانے بکھرے بند بطور خاص ملاحظہ کریں حضرات جہاں جا بھی سلگتی ریتی پر تسبیح کے دانے بکھرے ہیں ان زخم تنوں کو ذرہ بھر چھل جائے نہ تن ان بچوں کا سے ہماری رستے میں چھل جائے نہ تن ان بچوں کا افسوس کئی دن سے رن میں ریتی پر تسبیح کے دانے بکھرے ہیں مقتل ملاحظہ کریں حضرات ریتی پر تسبیح کے دانے بکھرے ہیں جب اونٹ کی ننگی پشتوں پر جب اونٹ کی ننگی پشتوں پر شبیر کا لاشا تھرایا دیکھ کے جلتی ریتی پر شبیر کا لاشا تھرایا سلگتی ریتی پر تسبیح کے دانے بکھرے ہیں مقتل کی سلگتی ریتی پر تسبیح کے دانے بکھرے ہیں چھلتا ہے بدن معصوما کا چھلتا ہے بدن ملاحظہ کریں حضرات جہاں جا چھلتا ہے بدن معصوما کا کچھ اتنا گہرا ہے کہ جسم سے لپٹا ہے پرتا زخم کچھ اتنا گہرا ہے کہ جسم سے لپٹا ہے پرتا یہ کیسا غضب ہے بچی پر یہ بند ملاحظہ کریں حضرات ان شاء اللہ مصاب ہوں گے تصور شاہ یہ دیکھ کے عابد کی حالت کڑیاں پڑتی ہیں سجاد کا نوحہ
रह रह कर गीत की कड़ियां पढ़ती है सज्जात नौहा रह रह कर بند ملاحظہ کریں حضرات جہاں جاتے ہیں تسبیح کے دانے بکھرے ہیں جب راہ میں چلتے ہیں مولا پھٹ جاتا ہے سینہ خاروں کا عابد کو اذیت پہنچا کر پھٹ جاتا ہے سینہ خاروں کا سجاد کے پیروں کے چھالے سجاد کے پیروں کے چھالے جب خون کے آنسو روتے ہیں ریتی پر تسبیح کے دانے بکھرے ہیں مقتل یہ بند بتا رہے ہیں خاص ملاحظہ کریں حضرات جہاں جہاں بھی تسبیح کے دانے بکھرے ہیں گلیوں سے گزرتا ہے جس دم کوٹھوں سے چلاتے ہیں پتھر شامی کوفی سب اپنے ملاحظہ کریں جہاں جہاں کوٹھوں سے چلاتے ہیں پتھر دربار یزیدی میں قیدی دربار یزیدی میں قیدی اس طرح سے لائے جاتے ہیں مند ملاحظہ کریں حضرات جب شام کے زندہ میں آیا کرتی ہے بیان شہ کی دکھ تر مورک کے شہیدی کے منہ پر کرتی ہے بیان شہ کی دکھ تر آدان مجھے بابا دیکھو آدان مجھے بابا دیکھو گالوں پہ تماچے مارے ہیں مکتے کا بند ملاحظہ کریں حضرات ان شاء اللہ مصاب ہوگا تصور شاہ No.
अशिकों का उन्हें नजराना दो। रुमाल लिए है वो अपना, अशिकों का उन्हें नजराना दो। महबूब खुदा भी आके सफर, महबूब खुदा भी आके सफर, महबूब खुदा भी आके सफर, इस फरिश तस्बीह के दाने बिखरे हैं। हाय हिम्मत।